अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे। तो आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में इस वक्त हाजिर हूँ। तो हुआ कुछ यूँ कि गुज़श्ता दिनों में 2-3 दिन पहले तकरीबन रात को इशा का वक्त था। तो मुझे मेरे एक बड़ा करीबी दोस्त है, उसकी कॉल आई तो वो कहने लगा कि उसकी जो मदर इन लॉ हैं, जो सास साहिबा हैं ना, वो आज किसी हॉस्पिटल में गई हुई थी। तो वहाँ पे उन्होंने अपना जो है खून का टेस्ट करवाया है। तो वो कहने लगा कि उनका जो खून है, डॉक्टर्स ने बताया कि वो काफ़ी अमाउंट तक कम हो चुका है, और वो जो स्केल्स बता रहा था तो वो वाकई में जो है वो काफ़ी कम थे। तो फिर वो मुझे पूछने लगा कि हमें इनको किस तरह की खुराक इस्तेमाल करवानी चाहिए, क्या चीज़ें इस्तेमाल करवानी चाहिए। तो फिर मैंने अपने इल्म के मुताबिक जो है उसको एक्सपीरियंस के मुताबिक उसको गाइड किया कि आप ये चीज़ें जो हैं वो उनको इस्तेमाल करवाएं, तो वो इंशाल्लाह जल्दी रिकवर हो जाएंगी। तो वो बात तो आई गई हो गई। दूसरे दिन मेरे एक अजीज़ हैं, वो दुबई के अंदर मुकीम होते हैं। तो वहाँ पे वो एक बड़ा अच्छा यूट्यूब चैनल भी रन कर रहे हैं। तो उनसे मेरी बातचीत हो रही थी, तो वो भी मुझे जो है वो काफ़ी परेशान लगे। तो वो कहने लगे कि जो मेरी मिसेज हैं उनको खून की कमी का मसला है। तो फिर वो मुझे बताने लगे कि उनको क्या क्या यूज़ करवाना चाहिए। तो वो पहले भी बड़ी अच्छी चीज़ें यूज़ करवा रहे थे, मैंने भी अपनी जो है वो उनको अपने इल्म के मुताबिक कुछ गाइड किया। तो ये वो मोमेंट्स थे जब मैंने सोचा कि मैं आपको आने वाली वीडियो में खून की कमी के हवाले से जो है वो गाइड करूंगा, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जो स्टैट्स हैं, जो आदाद व शुमार हैं, उनके मुताबिक इस वक्त 3 में से 1 बंदा जो है ये खून की कमी का शिकार है। हर 3 में से 1 बंदा खून की कमी का शिकार है। तो इस वजह से फिर मैंने सोचा कि मैं लाजमी इस हवाले से आप लोगों को अपनी आने वाली वीडियो में गाइड करूंगा। तो इस हवाले से इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले और इस टॉपिक पे जाने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग भी जो है ना, आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ कम्युनिकेट जो कर रहा हूँ अपनी वीडियोस के ज़रिए से, तो अगर आपके घर में कोई किसी बंदे को कोई मसला है या आपको कोई मसला है, या आप चाहते हैं कि मैं किसी पब्लिक अवेयरनेस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मुझे बता सकते हैं। इंशाल्लाह मैं ज़रूर आपकी जो कमेंट्स हैं उनका रिस्पॉन्स करूंगा और आपके टॉपिक्स को ज़रूर मैं जो है कंसीडर करूंगा। तो अब आ जाते हैं खून की कमी के ऊपर कि बेसिकली खून की कमी जो है ये होती क्या है। तो देखें, खून की जो कमी है ना, इसको हम इस तरह से समझते हैं कि खून जो है, खून की जो कमी है बेसिकली ये हमारे ब्लड के अंदर, हमारे खून के अंदर एक केमिकल होता है जिसको हम हीमोग्लोबिन का नाम देते हैं। ये हीमोग्लोबिन जो है ये एक गाड़ी की तरह काम कर रहा होता है, यानी ये हमारे फेफड़ों से जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों तक ऑक्सीजन को लेके जाता है। लेकिन ये जो खून की कमी होती है ना, इसमें ये हीमोग्लोबिन जो होता है ये काफ़ी मिकदार में कम हो जाता है, जिसको हम साइंसी ज़ुबान में या मेडिकल की ज़ुबान में खून की कमी या एनीमिया बोलते हैं। अब इस जो हीमोग्लोबिन जो होता है ये जो कम हो जाता है, इसकी मुख्तलिफ किस्म की वजूहात होती हैं। उन पे जाने से पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इसकी अलामात क्या होती हैं। तो इसकी जो मुख्तलिफ किस्म की अलामात होती हैं, चूँकि ये फेफड़ों से मुख्तलिफ जिस्म के हिस्सों तक, हर हिस्से तक ऑक्सीजन को लेकर जा रही होती है, तो उस वजह से जो जब ये कम हो जाती है तो हमारे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को ऑक्सीजन मिलना जो है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे जिस्म को एनर्जी नहीं मिलती है और आप हर वक्त थके थके रहते हैं, आप बेजार रहते हैं, आपको थकावट रहती है, आपके सर में दर्द रहता है, आपको चक्कर आने लगते हैं। उसके अलावा जो है वो आपके हाथ पांव सुन्न होने लगते हैं, आपके नाखून खराब होने लगते हैं, आपके बाल गिरने लगते हैं। तो इस तरह की जो अलामात होती हैं, अगर आप उनका सामना कर रहे हैं तो आपको खून की कमी हो सकती है, और आपको या तो फिर अपनी डाइट बेहतर करनी चाहिए या किसी प्रॉपर डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए कि आपको खून की कमी का मसला तो नहीं है। उसके बाद जो इसकी मुख्तलिफ किस्म की खून की कमी की जो वजूहात होती हैं, उनमें बेसिकली इस हीमोग्लोबिन की कमी की जो वजूहात हैं, उनमें ज़्यादातर जो वजह होती है, जो मोस्ट कॉमनली हमें देखने को मिलती है, वो होती है हमारे जिस्म में आयरन की कमी। ये जो आयरन है ना, जिस तरह से ईंटें एक घर बनाने के लिए इस्तेमाल होती हैं ना, इसी तरह से ये आयरन हीमोग्लोबिन बनाने के लिए यूज होता है। और जब आपके जिस्म में आयरन कम हो जाता है तो उसके नतीजे में आपके जिस्म में हीमोग्लोबिन कम होता है और आपको खून की कमी होना स्टार्ट हो जाती है। तो बात करने का मकसद ये है कि आपको जिस जिस वजह से भी आयरन कम हो रहा होता है, और ख़वातीन को ये बड़ा कॉमन सा मसला होता है, क्योंकि ख़वातीन में मंथली जो माहवारी चल रही होती है उसमें उनका ब्लड लॉस हो रहा होता है, खून ज़ाया हो रहा होता है।
تو اس وجہ سے بھی جو ہے ان کو خون کی کمی کا مسئلہ ہوتا ہے، آئرن ان میں کم ہو رہا ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں ان کو خون کی کمی ہو رہی ہوتی ہے۔ مردوں میں جو مرد کم لے رہے ہوتے ہیں اپنی غذا کے اندر آئرن، ان کو بھی جو ہے اس قسم کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے ایسی ڈائٹس یوز کرنی ہیں، ایسی چیزیں یوز کرنی ہیں اپنی ڈیلی لائف کے اندر جن میں آئرن جو ہے یہ خاصی اماؤنٹ میں موجود ہوتا ہے۔ تو اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ وہ کون سی غذائیں ہیں جن کے اندر آپ کو آئرن وافر مقدار میں ملے گا۔ اللہ پاک نے کون سی ایسی غذائیں ہمارے لیے ڈیزائن کر کے رکھ دی ہیں کہ ان کے اندر بغیر دوائیوں کے ہمیں آئرن مل سکتا ہے، ان کے اندر وافر مقدار میں اللہ پاک نے جو ہے وہ آئرن رکھا ہوا ہے۔ تو سب سے پہلے تو اگر آپ کو اس طرح کی علامات آ رہی ہیں، آپ خون کی کمی کا شکار ہیں، تو آپ نے سب سے پہلے وائٹامن سی کے جو سورسز ہیں وہ یوز کرنے ہیں۔ وائٹامن سی کہاں پہ آپ کو ملے گا؟ وائٹامن سی آپ کو جو کھٹے پھل ہیں نا، جیسے لیمو ہے، کنو ہے، سنگترا ہے، ان کے اندر ملتا ہے، اور لیمو کے اندر بڑی اماؤنٹ میں اللہ پاک نے جو ہے وائٹامن سی کو رکھا ہے۔ اور وائٹامن سی جو ہے نا، یہ دراصل جیسے ایک بیوی کا ایک کامیاب مرد کے پیچھے ہاتھ ہوتا ہے نا، اسی طرح جو وائٹامن سی ہے نا، اس کا ہماری آنتوں سے آئرن کو جذب کروانے میں بہت بڑا رول ہوتا ہے۔ تو یہ جو وائٹامن سی ہے، جب یہ آئرن کو ابزارب کرواتا ہے، جب جذب کرواتا ہے، تو آپ کی خون کی کمی درست ہونا شروع ہو جاتی ہے، جو ہے وہ آپ کو خون کی کمی کی علامات درست ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ایسی ڈائٹس یوز کرنی ہے جن میں آئرن جو ہے آپ کو اچھی مقدار میں مل رہا ہے۔ اب وہ کون سی ہیں؟ ان کے اندر جو ہے سب سے پہلے تو اللہ پاک نے جو گوشت ہے نا، بڑا گوشت، چھوٹا گوشت، اس کے علاوہ چکن، ان کے اندر بڑی اچھی مقدار میں آئرن رکھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ کلیجی ایک بہت ہی بہترین سورس میڈیکل کی دنیا میں سمجھا جاتا ہے اور لوگوں کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ آپ کلیجی لازمی استعمال کریں اگر آپ کو خون کی کمی کا مسئلہ ہے اور اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں۔ اگر نہیں بھی افورڈ کر سکتے تو میں آپ کو آگے آنے والی ڈائٹس بتا رہا ہوں، آپ وہ یوز کر کے فائدہ لے سکتے ہیں اپنے بجٹ کے اندر رہتے ہوئے۔ تو اگر آپ گوشت کم استعمال کر رہے ہیں، تو اگر استعمال بھی کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ غذائیں جو دوسری میں بتانے جا رہا ہوں یہ یوز کرتے جائیں، جن میں آپ جو سبز پتوں والی سبزیاں ہیں نا، جیسے پالک ہے، ساگ ہے، یہ بڑی اچھی مقدار میں ان کے اندر آئرن موجود ہوتا ہے، یہ آپ کو خون بنانے میں بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہیں، یہ آپ یوز کریں۔ اس کے علاوہ جو مختلف قسم کے فروٹس ہیں، فروٹس کے اندر بہت بڑا اچھا سورس ہے ایپل، سیب کے اندر اللہ پاک نے بہت زیادہ مقدار میں آئرن رکھا ہے۔ آپ نے اپنی کامن لائف میں، ڈیلی لائف میں بہت زیادہ نوٹس کیا ہوگا کہ کئی بار جب ہم سیب کو رکھتے ہیں تو وہ براؤن ہونے لگتا ہے۔ اس کی یہی وجہ ہوتی ہے کہ اس کے اندر آئرن ہوتا ہے، اور آئرن جو ہے وہ زنگ پکڑتا ہے، جس کی وجہ سے سیب جو ہے وہ براؤن ہو رہا ہوتا ہے۔ تو آئرن آپ لازمی استعمال کریں، یہ خون بنانے میں بہت زیادہ مدد کرتا ہے۔ اس کے بعد ایک بڑا اچھا سورس انار کے اندر بہت زیادہ مقدار میں اللہ پاک نے آئرن رکھا ہے، یہ آپ کو خون بنانے میں بہت زیادہ ہیلپ کرے گا۔ اس کے علاوہ انگور بڑا اچھا سورس ہے آئرن کا، انگور آپ ضرور استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو مختلف قسم کے میوہ جات ہیں یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، جن میں بادام آ جاتے ہیں، کشمش بڑا اچھا سورس ہوتا ہے آئرن کا۔ اس کے علاوہ آپ کھجور تو اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ میڈیکل کی دنیا میں کہ اگر آپ 6 سے 7 کھجوریں ڈیلی استعمال کرتے ہیں تو آپ کی ڈیلی آئرن کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، اور آپ اچھی طرح سے جو ہے خون کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں اس کے ذریعے سے۔ تو کھجور آپ لازمی استعمال کریں، آپ جو ہے وہ کھجور کا اپنی لائف کے اندر ایک ڈیلی تواتر بنا لیں کہ آپ نے جو ہے یہ یوز کرتے جانا ہے تاکہ آپ کی خون کی کمی درست ہوتی جائے۔ اس کے بعد آپ انڈے، اگر آپ بلڈ پریشر کے مریض نہیں ہیں تو آپ انڈے ضرور استعمال کریں۔ اس کے بعد اگر آپ شوگر کے مریض نہیں ہیں تو آپ گڑ استعمال کریں، گڑ کے اندر بڑا اچھا سورس ہے یہ جو ہے آئرن کا، اور اس کے اندر بڑی اچھی مقدار میں آئرن ہوتا ہے اور یہ آپ کو خون بنانے میں بہت زیادہ مدد کرتا ہے۔ تو یہ چند غذائیں ہیں جو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ سیب کا جوس بنا کے استعمال کر سکتے ہیں، اور اس میں کوشش کریں کہ آپ لیمو نچوڑ لیں، کیونکہ لیمو اس کو جذب ہونے میں بڑی مدد کرے گا آئرن کو، اور آپ کو خون کی کمی کو پورا کرنے میں ہیلپ کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ پالک کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے اوپر آپ لیمو نچوڑ لیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ کشمش استعمال کریں، آپ کلیجی استعمال کریں، آپ کھجور استعمال کریں، آپ انار کا جوس استعمال کریں۔ اور اس کے بعد ایک بڑا اچھا سورس جو ہے وہ چقندر کو آپ پکا کے بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور انار کے ساتھ اس کا جوس بنا کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں اگر لیمو ڈالیں گے تو وہ سب سے زیادہ بہتر ہو جائے گا۔
تو یہ جو ڈائٹس ہیں وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ ایک بڑی کامن سی مسٹیک بھی لوگ کرتے ہیں، لوگ خرچہ کر کے یہ ڈائٹس لے آتے ہیں، یہ پھل لے آتے ہیں، ہر چیز استعمال کرتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے، صبح اٹھتے ہیں، سیب کھایا یا جوس پیا، اس کے بعد 15-20 منٹس کے بعد وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ وہ چائے پی رہے ہوتے ہیں یا دودھ پی لیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، چائے ہے جس کے اندر دودھ ہے، اس کے علاوہ دودھ ہو گیا، دہی ہو گیا، ان کے اندر کیلشیم ہوتا ہے، یہ آپ کی آنتوں سے آئرن کو جذب ہی نہیں ہونے دیتا ہے۔ تو اگر آپ یہ اس طرح کی غذائیں استعمال کر رہے ہیں تو وہ ان کو چلیٹ کر دیتا ہے۔ چلیٹ کا مطلب ہے وہ آنتوں سے جذب ہونے کے بجائے ویسے ہی جو ہے ان کو ضائع کروا دیتا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، یہ سیب استعمال کر رہے ہیں، گوشت استعمال کر رہے ہیں، کھجور استعمال کر رہے ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ 2-3 گھنٹے کے بعد جو ہے نا، یہ خون پیدا کرنے والی غذائیں لینے کے 2-3 گھنٹے کے بعد آپ جو ہے وہ دودھ استعمال کریں یا چائے یا دہی۔ اور اگر آپ گوشت کھا رہے ہیں تو آپ اس کے ساتھ رائتہ استعمال نہ کریں، تاکہ آپ کا آئرن جو ہے وہ اچھی طرح سے ابزارب ہو، بلکہ گوشت کے ساتھ آپ لیموں اس کے ساتھ استعمال کریں، تاکہ آپ کا آئرن جلدی سے جلدی ابزارب ہو جائے اور آپ کو جو ہے وہ خون کی کمی پوری کرنے میں بڑی ہیلپ ملے گی اس سے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بڑی اچھی لگی ہوگی اور آپ کو آپ کی ڈیلی لائف کے اندر واقعی میں آپ کو ہیلپ ملے گی میری اس ویڈیو کو سن کے۔ تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو یہ فائدہ ہوا ہے تو مجھ بندہ ناچیز کو اپنی نماز کے بعد دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔